बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि हद निगाह में कमी मोटरवे मुख्तलिफ मकामात से बाद मोटरवे M2 लाहौर से कोट मोमन तक बंद, लाहौर से आलकोट मोटरवे M11 शदीद धुंध के बायस मुकम्मल बंद, लाहौर मुल्तान मोटरवे M3 फैजपुर से मुल्तान तक बंद कर दी गई है। मोटरवे को शहरियों की हिफाजत के लिए बंद किया गया है। तर्जुमान का इस हवाले से मजीद क्या कहना है, जान लेते हैं हसनैन औलख से। जी हसनैन, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, नेशनल हाईवेज और मोटरवेज पर जो धुंध है उसका राज बरकरार है, जिसकी वजह से मोटरवेज को तमाम किस्म की जो ट्रैफिक है उसके लिए बंद कर दिया गया है। तर्जुमान मोटरवे सैयद इमरान अहमद के मुताबिक ये कहा गया है कि मोटरवेज को शहरियों की जो जान माल है उसके हिफाजत के लिए बंद किया गया है, चूँकि मोटरवे के ऊपर बहुत ज़्यादा धुंध है जिसकी वजह से जो सफ़र है वो मुमकिन नहीं है। इसी तरह धुंध की वजह से M2, M3, M4 और M11 को हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद किया गया है। M2 जो है वो लाहौर से कोट मोमन तक बंद की गई है। इसी तरह M3 की अगर बात की जाए तो जो M3 है वो फैजपुर से मुल्तान तक बंद की गई है। M11 को भी बंद किया गया है और M4 को भी बंद कर दिया गया है। तर्जुमान मोटरवे के मुताबिक ये कहना है कि जो शहरी हैं वो गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें। अगर नेशनल हाईवेज़ पर सफ़र करना मकसूद हो तो फिर जो कानवे हैं उनकी सूरत में सफ़र किया जा सकता है और गाड़ियों के ऊपर जो फॉग लाइट्स हैं उनका इस्तेमाल जो है वो ज़रूरी बताया गया है। इसके साथ साथ ये भी कहा गया है कि जो शहरी हैं वो घरों से निकलने से पहले मोटरवे की जो हेल्पलाइन है उसके ऊपर ज़रूरी जो इतलात हैं वो ले सकते हैं। अपडेट्स के बाद वो अपने सफ़र को आगे जो इरादा है उसका कर सकते हैं। लेकिन ये भी कहा गया है कि जो शहरी हैं, आपका बहुत शुक्रिया। शहर हर वक्फे से बारान रहमत, मतलब आलूद, कोट लखपत, जोहर किनाल रोड, इकबाल टाउन, सब्जाजार, चुंगी, अमरसद्दू में रिमझिम, शालामार, मुगलपुरा, धर्मपुरा, माल रोड, लक्ष्मी में भी बादल बरसे। फजाई आलूदगी में कमी, लाहौर आलूदा शहरों में छठे नंबर पर आ गया। माहिरीन ने सोमवार को भी बारिश की पेशगोई कर दी। शहर में दिन भर वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी रहा। मतलब आलूद, कहीं हल्की कहीं तेज बारिश से जल थल एक हो गया। कोट लखपत, जोहर टाउन, केनाल रोड, इकबाल टाउन, सब्जाजार, चुंगी, अमरसद्दू में बादल बरसे। शालामार, मुगलपुरा, धर्मपुरा, माल रोड, लक्ष्मी में भी रिमझिम रही। सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया। बारिश से फजाई आलूदगी में कमी आ गई। शहर का मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स 160 रिकॉर्ड किया गया। दर्जा हरारत 9 डिग्री तक आ गया। लाहौर आलूदा शहरों में छठे नंबर पर आ गया। जोहर टाउन 380, फेज 8, DHA 271, अड्डा प्लॉट 267, US काउंसलेट 225, अस्की 10 में AQI की शरह 235 रिकॉर्ड की गई। बारान रहमत से खुश्क सर्दी की छुट्टी हो गई। धुंध में नुमाया कमी। माहिरीन मौसमियात ने सोमवार को भी बारिश की पेशगोई कर दी। अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट के अतराफ में धुंध हद निगाह कम होने पर फ्लाइट ऑपरेशन जुज़वी तौर पर मुतासर। लाहौर आने और जाने वाली 3 परवाजें मनसूख, 12 से ज़ायद ताख़ीर का शिकार रहीं। लाहौर एयरपोर्ट फ्लाइट इंक्वायरी के मुताबिक कराची से आने वाली एयर ब्लू की परवाज PA 402 मनसूख कर दी गई। रियाद से आने वाली सऊदी एयर की परवाज SV 736 और लाहौर से रियाद जाने वाली परवाज SV 737 को मनसूख कर दिया गया। दुबई से आने वाली एयर ब्लू की परवाज PA 417 12 घंटे ताखीर का शिकार रही। मशहद से लाहौर आने वाली गैर मुल्की एयरलाइन की परवाज HH 7207 3 घंटे ताखीर का शिकार हुई। कराची से लाहौर आने वाली सीरीन एयर की परवाज ER 524 1 घंटा, लाहौर से जद्दा जाने वाली सऊदी परवाज SV 739 10 घंटे ताखीर का शिकार रही। दूसरी जानिब लाहौर से दुबई जाने वाली एयर ब्लू की परवाज PA 410 6 घंटे ताखीर का शिकार हुई। LOS रोड पर लगी स्ट्रीट लाइट्स अरसे दराज से गैर फाल हैं। स्ट्रीट लाइट्स की बंदिश से राहगीरों को शदीद मुश्किलात का सामना है। अंधेरे के बायस हादसात और वारदातों में इजाफा होने लगा। वकीलों को रात के औकात में सफ़र करने में मुश्किलात दरपेश हैं, जबकि शहरियों का इंतज़ामिया से सड़कों पर लगी लाइट्स ठीक करवाने का मुतालबा। मज़ीद अहवाल जान लेते हैं रुमेल इलियास से। जी रुमेल, आगाह कीजिएगा। इदारों की गफलत और अदम तवज्जो के बायस LOS रोड जो है वो अंधेरे में डूब चुका है। मैं इस वक्त LOS रोड पर मौजूद हूँ और यहाँ पर नस्ब शुदा जो स्ट्रीट लाइट्स हैं सड़क के ऊपर वो 2 माह से ज़ायद का अरसा हो चुका है, नकारा होकर बिल्कुल बंद पड़ी हैं। और यहाँ पर नस्ब शुदा जो स्ट्रीट लाइट्स हैं उनमें से एक लाइट भी नहीं चल रही है, जिससे न सिर्फ LOS रोड पर अंधेरा छाया हुआ है बल्कि जो इससे मुल्क का जो सड़कें हैं, अतराफ के जो इलाके हैं वो भी अंधेरे में डूबे हुए हैं, जिसकी वजह से जो राहगीर हैं उन्हें मुश्किलात का सामना है। मोटरसाइकिल और कार सवार जो यहाँ से राहगीर गुजर रहे हैं उन्हें स्पीड ब्रेकर जो है वो नज़र नहीं आ रहा है और दीगर जो रास्ते हैं वो भी उनको देखने में मुश्किल का सामना है। और धुंध का मौसम भी है, जिस वजह से लोगों की जो परेशानी है उसमें मज़ीद इजाफा हो चुका है। इसके साथ साथ जो पैदल चलने वाले हैं उनको भी यहाँ से गुजरते हुए
दुश्वारी का जो सामना है वो दरपेश है, मगर जो इलाका मकीन है उनका ये कहना है कि मुतअद्दिद बार हमने मुतलका जो इंतज़ामी इदारे हैं उनसे शिकायत की हैं, मगर कोई नहीं जो हमारी बात सुने और हमारी शिकायत पर यहाँ पर नस्ब जो स्ट्रीट लाइट्स हैं उन्हें ठीक करने की जो कार्रवाई है वो शुरू कर सके। लोगों का ये कहना है कि रात के औकात में ये जो स्ट्रीट लाइट्स हैं ये बंद होने से जहां आने जाने में मुश्किलात का सामना है, तो वहीं इस सड़क पर और इस सड़क के अतराफ जो मोहल्ले हैं, गलियां हैं, वहां पर जो राहजनी की वारदातें हैं वो भी होना मामूल बन चुकी हैं और लोग जो है वो रात के वक्त घरों से बाहर बड़ी एहतियात से निकलते हैं और इंतहाई ज़रूरत। ठीक है रुमेल, आपका बहुत शुक्रिया। छुट्टी के रोज सरकारी नेकनामे की भी छुट्टी, सब्जियों और फलों की महंगे दामों फरोख्त, शहरियों ने सर पकड़ लिए। प्राइस कंट्रोल कमेटियां गिराम फरोशी पर काबू पाने में नाकाम हो गए। सरकारी निर्खनामा और ओपन मार्केट में सब्जियों की कीमतों में तजाद बरकरार है। दुकानदार महंगे दामों सब्जियां फरोख्त करने लगे। आलू की सरकारी कीमत 70 रुपए मुकर्रर, बाजार में 120 रुपए किलो। प्याज की सरकारी कीमत 130 रुपए, बाजार में 170 रुपए किलो। टमाटर की सरकारी कीमत 170 रुपए मुकर्रर, बाजार में 200 रुपए किलो में फरोख्त जारी है। लहसुन का सरकारी निर्ख 520 मुकर्रर, ओपन मार्केट में 650 रुपए किलो। अदरक की सरकारी कीमत 340 मुकर्रर, बाजार में 450 रुपए किलो। उधर फल भी महंगे दामों धड़ल्ले फरोख्त किए जा रहे हैं। केले की सरकारी कीमत 130, बाजार में 200 रुपए दर्जन। सेब की सरकारी कीमत 200, बाजार में 350 रुपए किलो। अमरूद की सरकारी कीमत 125, बाजार में 200 रुपए किलो बेचे जा रहे हैं। PIA का लाहौर से कुवैत फ्लाइट ऑपरेशन शुरू करने का फैसला। कौमी एयरलाइन कुवैत के लिए हफ्तावार एक परवाज ऑपरेट करेगी। उधर सऊदी अरब की लो कास्ट एयरलाइन ने पाकिस्तान के लिए फ़ज़ाई ऑपरेशन शुरू करने का फैसला कर लिया। फ्लाई दुबई एयर 2 फरवरी से पाकिस्तान के लिए परवाज़ों का आगाज करेगी। PIA का लाहौर से कुवैत फ्लाइट ऑपरेशन शुरू करने का फैसला। कौमी एयरलाइन कुवैत से हफ्तावार एक परवाज ऑपरेट करेगी। पहली परवाज 25 जनवरी को लाहौर से कुवैत सिटी जाएगी। परवाज PK 205 रात 10:15 पर लाहौर से रवाना होगी। कौमी एयरलाइन लाहौर से कुवैत के लिए हफ्ते के रोज परवाज ऑपरेट किया करेगी। PIA की जानिब से कुवैत के लिए एयरबस A320 तैयारा इस्तेमाल किया जाएगा। कुवैत से वापस लाहौर के लिए अलल सुबह 2 बजे परवाज ऑपरेट की जाएगी। पाकिस्तान की हवाबाजी के सनत के लिए अच्छी खबर। सऊदी अरब की लो कास्ट एयरलाइन ने पाकिस्तान के लिए फिजाई ऑपरेशन शुरू करने का फैसला कर लिया। फ्लाइट दुबई एयर 2 फरवरी से पाकिस्तान के लिए परवाजों का आगाज करेगी। पहली परवाज रियाद से कराची पहुंचेगी। परवाजें कराची, रियाद और जद्दा के लिए ऑपरेट की जाएंगी। फ्लाई अदील एयर की पहली परवाज कराची पहुंचने पर तैयारे को एयरपोर्ट अथॉरिटी की जानिब से वाटर सैल्यूट पेश किया जाएगा। CIA फ्लाई अदील को पाकिस्तान के लिए फिजाई ऑपरेशन की इजाजत पहले ही दे चुकी है। शहर में ट्रैफिक मसाइल के हल के लिए 6 नए ट्रैफिक सेक्टर्स तश्कील दे दिए गए हैं। सदर डिवीजन और कैंट डिवीजन में नए ट्रैफिक सेक्टर्स बनाए गए हैं। CTO DIG अतर वहीद की जानिब से जारी करदा नोटिफिकेशन के मुताबिक सदर डिवीजन और कैंट डिवीजन में नए ट्रैफिक सेक्टर्स बनाए गए। सदर डिवीजन में जाती उम्रा के करीब ट्रैफिक की रवानी को बेहतर बनाने के लिए ट्रैफिक सेक्टर्स बनाए गए। नवाकोट ट्रैफिक सेक्टर में दरबार, शाह फरीद, सब्जाजार चौक, रहीम स्टोर, गोल्ड मार्केट, यतीम खाना, समनाबाद चौक शामिल हैं। शेराकोट ट्रैफिक सेक्टर में चौक बाबू साबू, छोटा बाबू साबू चौक, लियाकत चौक, न्याजी अड्डा, सिटी अड्डा, अब्दुल्ला अड्डा समेत दीगर इलाके शामिल किए गए। न्याज बेग सेक्टर में नाका मोटरवे, ठोकर चौक, कटार बंद रोड, चौक ठोकर ता मिलिट्री कट, अजमेर चौक समेत दीगर इलाके शामिल किए गए। न्याज बेग सेक्टर में नाका मोटरवे, ठोकर चौक, कटार बंद रोड, चौक ठोकर ता मिलिट्री कट, अजमेर चौक समेत दीगर इलाके शामिल किए गए। मुल्तान रोड सेक्टर में खंजरवाल, मुल्तान चुंगी, मंडी स्टॉप, इवान टाउन, खाड़क नाला चौक, बिजली घर चौक में शामिल किए गए। न्यू एयरपोर्ट सेक्टर में चित्राल लेन, बहार शाह रोड, अस्करी टैन, बरकी रोड, पैरागोन सिटी, DHA फेज 6, 7, 8 शामिल हैं। बेदिया रोड सेक्टर भट्टा चौक, PAF गोल्फ क्लब, गोहावा, मुकम्मल बेदिया रोड, एलिट सेंटर, DHA फेज 6, राया क्लब, ट्रैफिक सेक्टर भोबतिया, कच्ची कोठी कट, गोपतिया चौक, रायवन रोड शामिल किए गए। कमिश्नर लाहौर ज़ैद बिन मकसूद का बनावाता जल्लो मोड़वाहका का दौरा, सफाई और तरक्याती कामों का जायजा लिया। GT रोड, कायदे आज़म इंटरचेंज, रिंग रोड, तावागा बॉर्डर, 13 किलोमीटर रोड की बहाली और असरनो तामीर की रफ्तार और म्यार का जायजा भी लिया है। CO MCL शाहिद काठिया मुतलका ACB हमरा थे। GT रोड, कायदे आज़म इंटरचेंज, रिंग रोड, तावागा बॉर्डर, 13 किलोमीटर रोड की बहाली और असरनो तामीर की रफ्तार और म्यार का जायजा लिया गया। कमिश्नर लाहौर ज़ैद बिन मकसूद ने पूरी रोड का जायजा लिया। ऑन स्पॉट ब्रीफिंग दी गई। CNW और महकमे पंजाब हाईवे की अफसरान ने ब्रीफिंग दी है। पीपल्स पार्टी पंजाब डिस्ट्रिक्ट 1 के ज़ेरे एहतमाम शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो की 97वीं सालगिरह का केक काटा गया। मोची गेट में होने वाली तकरीब में पीपल्स पार्टी के मरकज़ी रहनुमा फैसल मीर, सदर डिस्ट्रिक्ट 1 जाहिद जुल्फ़कार, नायब सदर हमीद भट्ट, जनरल सेक्रेटरी शकील
میر بھی شریک ہوئے۔ نعیم چودھری اور ثاقب بٹ، شوکت کشمیری، صادق جٹ، فیضان محی الدین اور دیگر نے بھی شرکت کی۔ محمد اشرف، جاوید الیاس بٹ، طارق بھٹو اور جیالو نے بھی بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر فیصل میر نے کہا کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو صرف پیپلز پارٹی کے نہیں، پوری قوم کے عظیم لیڈر اور ہیرو ہیں۔ ہندو یاتری مذہبی رسومات کی ادائیگی کے لیے پاکستان پہنچ گئے۔ متروکہ وقف املاک بورڈ کی جانب سے پرتپاک استقبال کیا گیا۔ ایڈیشنل سیکریٹری شرائن سیف اللہ کھوکھر نے استقبال کیا۔ 84 ہندو یاتری 11 روز پاکستان میں قیام کریں گے۔ یاتری مذہبی رسومات کی ادائیگی کے لیے واہگہ بارڈر کے راستے پاکستان پہنچے۔ متروکہ وقف املاک بورڈ، ایڈیشنل سیکریٹری شرائن سیف اللہ کھوکھر، ڈپٹی سیکریٹری جنرل عمر جاوید اوان اور پاکستان ہندو مینجمنٹ کمیٹی کے عہدیداران نے پرتپاک استقبال کیا۔ ہندو یاتری سندھ میں شادانی دربار حیات پتافی کی یاترا کے ساتھ ساتھ شیوتاری سد گرو سنت سوامی شادارام کی 316ویں جنم دن کی تقریبات میں شریک ہوں گے۔ سیف اللہ کھوکھر کا کہنا تھا کہ 11 روزہ یاترا میں ہندو یاتریوں کو مفت رہائش، کھانا، میڈیکل اور سفری سہولیات مہیا کی جائیں گی۔ وہاں سے ڈاکٹر یوجسٹر لال شادانی ان کی سربراہی میں تشریف لائے ہیں اور یہ کمپلیٹ ان کا 11 روزہ دورہ ہے۔ آج 5 جنوری سے شروع ہو رہا ہے اور 15 جنوری کو 11 دن کے بعد یہ یہیں واگا کے مقام سے واپس چلے جائیں گے۔ سائیں ڈاکٹر یوجسٹر لال کا کہنا تھا کہ بھارت کے 6 صوبوں سے ہم 84 یاتری مذہبی رسومات کی ادائیگی کے لیے آئے ہیں۔ 316 برتھ ڈے فنکشن کے لیے بھارت سے 84 یاتریوں کا جتھا آج یہاں لاہور پہنچا ہے۔ ہندو یاتری کہتے ہیں کہ بارڈر کراس کر کے بہت اچھا محسوس ہو رہا ہے۔ ہمیں یہاں کے بہت اچھا لگ رہا ہے اور کافی ٹائم سے ہماری اچھا تھی کہ ہم سدگرو کی جنم بھومی کا درشن کریں، وہاں کے مندروں کا درشن کریں۔ یہاں پاکستان میں آ کے بہت خوشی ہو رہی ہے اور بہت مزہ آ رہا ہے۔ ہم جیسے بارڈر کراس کیا نا تو بہت خوشی ہوئی۔ ہر سال ہم کو ویزا دیتے ہیں، ہم اپنے جو دھرم کے جو دربار ہیں، پوشیدانی دربار حیات پتافی، جروار، پتافین، میرپور، ڈیرکی اور خانپور مہر پوج ماتا صاحب کا جہاں آستان ہے، وہاں درشن کرتے ہیں۔ ہمیں بہت آنند آتا ہے، بہت پریم ملتا ہے، بہت پیار ملتا ہے۔ ہندو یاتری 6 سے 8 جنوری تک مرکزی تقریب میں شرکت کے بعد سکھر میں مختلف مندروں کا دورہ کریں گے۔ یاتری 14 جنوری کو ننکانہ صاحب میں قیام کریں گے۔ 15 جنوری کو واہگہ کے راستے بھارت روانہ ہوں گے۔ کیمرہ مین مقصود بٹ کے ہمراہ سمرا فاطمہ، سٹی 42۔ کتاب خدا کی دریافت، اسلام اور آخرت کی تقریب رونمائی۔ تقریب کا اہتمام المیرا فاؤنڈیشن اور المورد کے اشتراک سے کیا گیا۔ مصنف، نامور اداکار اور سماجی شخصیت حمزہ علی عباسی کی شرکت۔ مصنف حمزہ علی عباسی کا کہنا تھا کہ زندگی کے مشاہدات اور تجربات کو کتاب میں تفصیلی طور پر تحریر کیا ہے۔ لیٹس ہوٹل میں المیرا فاؤنڈیشن اور المورد کے اشتراک سے کتاب کی تقریب رونمائی ہوئی۔ مصنف، نامور اداکار اور سماجی شخصیت حمزہ علی عباسی نے شرکت کی۔ حمزہ علی عباسی کا کہنا تھا کہ اپنی زندگی کے مشاہدات اور تجربات کو اس کتاب میں تفصیلی طور پر تحریر کیا ہے۔ کہ جس طرح مجھے مشکلیں پیش آئیں کہ بڑی اسکالرلی انفارمیشن کو میں نے عام آدمی کے الفاظ میں جو ہے وہ سمجھا، پھر اس کو پروسیس کیا، تو یہ مشکل کسی اور انسان کو نہ آئے۔ تو میری کوشش یہ ہے کہ لوگ اگر میری کتاب پڑھیں تو ان کو بھی اگر کوئی ایسا سوال ہے جو میں پوچھ رہا تھا تو اس کا آسان الفاظ میں جواب مل جائے۔ ڈی آئی جی پنجاب محبوب اسلم اللہ، نعیم بخاری، حسن نثار، جاوید احمد سمیت دیگر نے شرکت کی۔ چیئرپرسن المیرا فاؤنڈیشن صوفیہ وڑائچ اور المورد کی انتظامیہ شریک ہوئی۔ صوفیہ وڑائچ نے بھی مطالعے کی اہمیت کو اجاگر کیا۔ تو اب ہم آرام سے اس بک کو پڑھ کے یہ دیکھ سکتے ہیں کہ جو اسٹرگل انہوں نے کی ہر سوال کا جواب ڈھونڈنے میں، تو وہ تو ہمارے سامنے ہے۔ اس کے بعد اللہ نے ہم سب کو شعور دیا ہے، ہم اس کتاب کے بعد پڑھنے کے بعد اس کو ایٹ لیسٹ یہ کر سکتے ہیں کہ اپنے اپنے طور پہ اس کو مزید ایکسپلور کریں۔ محبوب اسلم اللہ کا کہنا تھا کہ ہمیں اپنی مصروفیات میں سے وقت نکال کر کچھ وقت کتابوں کو پڑھنے میں ضرور صرف کرنا چاہیے۔ کہ حمزہ علی عباسی جو ہیں انتہائی خوبصورت انسان ہیں، بظاہر بھی اور دل کے بھی۔ تو انہوں نے مائی ڈسکوری آف گاڈ ایک کتاب لکھی ہے، بڑی آسان لینگویج میں انہوں نے لکھا کہ اللہ تعالیٰ
کیا چیز ہے، آخرت کیا ہے، ایمان کیا ہے. اور یہ المرا فاؤنڈیشن جو بیگم صاحبہ چلا رہی ہیں اور المورد گاندھی صاحب کی جو آرگنائزیشن انہوں نے مل کے آج اس کا بک لانچ کیا تھا. تقریب میں ملک بھر سے مشہور سماجی اور مطالعے کے شوقین افراد نے بھرپور شرکت کی. کتاب کا عنوان خدا کی دریافت، اسلام اور آخرت ہے. مہمانان کی جانب سے کتاب کے اہم پہلوؤں پر روشنی ڈالی گئی. مصنف کی کاوش کو خوب سراہا. پاکستان سے پہلے کتاب کو امریکہ اور دیگر ممالک میں بھی لانچ کیا گیا. کیمرہ مین احمد کے ہمراہ فاطمہ خان، سٹی 42. جین مندر پارک میں نائٹ فوٹوگرافی ورکشاپ اور مقابلے کا انعقاد. پی ایچ اے اور فوٹوگرافی کلب پاکستان نے اشتراک کیا. 70 فوٹوگرافرز نے مقابلے میں حصہ لیا. پی ایچ اے اور فوٹوگرافی کلب پاکستان کے اشتراک سے فوٹوگرافی اور ورکشاپ مقابلے. ترجمان پی ایچ اے نادیہ طفیل کا کہنا تھا کہ پی ایچ اے نے جین مندر پارک کو سرسبز و شاداب بنا کر فیملیز کے لیے بہترین تفریح کا موقع فراہم کیا. پی ایچ اے جو ہے وہ شجرکاری میں جو ہے وہ آج کل کافی شجرکاری کو فروغ دے رہا ہے. اس حوالے سے جو ہم نے اس پارک میں فوٹوگرافرز کو یہ ایک موقع فراہم کیا کہ وہ اس پارک میں آئیں اور اس پارک کو جو ہے وہ 360 کے اینگل سے دیکھیں اور اس پارک کی خوبصورتی کو ہے مزید جو ہے وہ اجاگر کریں. ورکشاپ کے انچارج محمد رضوان سمیت دیگر فوٹوگرافی کلبز کے ممبران نے شرکت کی. جین مندر پارک کی خوبصورتی کو اجاگر کرنے کے لیے 70 فوٹوگرافرز نے نائٹ ویوز فوٹوگرافی مقابلے میں حصہ لیا. یہاں پہ نائٹ فوٹوگرافی کا طریقہ علیحدہ ہے، ڈے میں جو اتاری جاتی ہے وہ علیحدہ. ہم اس کو نائٹ فوٹوگرافی پہلے اس کو بریف کریں گے، اس کے بعد اس کو سب کو ایکسپلور کر کے تو پورے میڈیا میں، پورے ورلڈ میں، سوشل میڈیا کے ذریعے ایکسپلور کریں گے. پی ایچ اے نے کتنا اچھا ایک پلیٹ فارم بنایا جو فیملیز کے آنے کے لیے. فوٹوگرافرز نے جین مندر پارک کی خوبصورتی کو کیمرے کی آنکھ میں مختلف اینگلز کے ساتھ ایکسپلور کیا اور اپنی صلاحیتوں کے جوہر دکھائے. میں یہاں پارک میں آئی ہوں، فوٹوگرافی ایونٹ میں پارٹیسپیٹ کیا اور میں یہاں کا ویو سارا کور کرنے آئی ہوں اور سب کو دکھانا چاہتی ہوں یہاں کا ایکسپوجر 360 کے اینگل سے. نیچر جو ہے وہ چیز دکھائیں گے، سردیوں میں کس طرح سے ہم لوگ باہر نکل کے اپنی محنت سے جو ہے ایونٹ کو کور کر رہے ہیں. فوٹوگرافرز نے صلاحیتوں کے جوہر دکھاتے ہوئے جین مندر پارک کی خوبصورتی کو اجاگر کیا. ورکشاپ میں بہترین فوٹوگرافی کرنے والوں کو سرٹیفکیٹ دے کر حوصلہ افزائی کی گئی. کیمرامین محسن کے ہمراہ کومل اسلم، سٹی 42. دھرتی ماں عنوان سے ڈرامہ 10 جنوری سے الحمرا میں پیش کیا جائے گا. محکمہ ماحولیات پنجاب اور کلائمیٹ چینج ڈپارٹمنٹ نے اشتراک کیا. سمیہ ممتاز وہاب شاہ ڈرامے میں مرکزی کردار نبھائیں گے. ڈرامے کی کاسٹ کی میڈیا سے گفتگو. تفصیلات اس رپورٹ میں. محکمہ ماحولیات پنجاب اور کلائمیٹ چینج ڈپارٹمنٹ کے اشتراک سے ڈرامہ دھرتی ماں الحمرا میں پیش کیا جائے گا. ڈرامہ 10 سے 16 جنوری تک پیش کیا جائے گا. اداکار وہاب شاہ نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ دھرتی ماں کے نام سے پتہ چل رہا ہے کہ ماں سے لگاؤ کی کتنی اہمیت ہے. دھرتی ماں کے لیے اسپیشل میوزک کمپوز کیا گیا ہے. It's a musical play, all original from its اس کا میوزک جو ہے وہ ہم نے کمپوز کیا ہے. علی مصطفیٰ نے اس کا بہت خوبصورت میوزک کمپوز کیا ہے. جی ایم شاہ صاحب نے اس کو لکھا ہے اور اس کے لیریسسٹ ہیں. سمیہ ممتاز ڈرامہ میں ماں کا کردار ادا کر رہی ہیں. دھرتی ماں کہانی ہمارے ارد گرد کے ماحول پر مبنی ہے جس کو لا علمی میں ہم خراب کر رہے ہیں. سیلیبریٹ کر رہا ہے پنجاب کی ثقافت کو بھی اور آج کے جو مسائل ہیں ماحول سے جڑے ہوئے ان کو بھی لے کے چل رہا ہے. ینگ لوگوں کی بھی اس میں بہت بات ہے اور ہم آگے کیا کر سکتے ہیں اس میں بہت سارے میسیجز ہیں جو کہ ایک بہت ہی انٹرٹیننگ طریقے سے اس کے اندر مل رہے ہیں. پنجاب حکومت کی جانب سے ماحولیاتی تبدیلی بارے آگاہی کے لیے تھیٹر ڈرامہ پیش کیا جا رہا ہے. ڈرامہ کا دورانیہ 1 گھنٹہ 40 منٹ پر محیط ہوگا. ہر عمر سے تعلق رکھنے والے افراد ڈرامے کو انجوائے کریں گے. ڈرامہ کے لیے طلباء، سٹیک ہولڈرز، محکموں اور میڈیا نمائندگان فیملی کے لیے الگ الگ دن مختص کیے گئے ہیں. یہ ایک انیشیٹو ہے. جب آپ آئیں گے تو آپ ڈیفینیٹلی انٹرٹین بھی ہوں گے. ہم کوشش کریں گے اپنی آرٹسٹک فارمز میں آپ کو انٹرٹین کر سکیں. اس کے ساتھ ساتھ انٹرٹینمنٹ کے ساتھ ایک کچھ ہمارے ہی گلی محلوں کی جو پرابلمز ہیں وہ بھی آپ کے سامنے پیش کریں گے. ڈرامہ حقیقت، معرفت، لٹریچر، آرٹ، فوک کا ایک مکمل مجموعہ ہوگا. کیمرامین انجم کے ہمراہ کومل اسلم، سٹی 42. ورلڈ سٹیز آف لاہور اتھارٹی کی جانب سے اسپیشل ٹور کا انعقاد. اندرون لاہور کی قدیم حویلیاں دیکھنے کے لیے سیاحوں کی بڑی تعداد پہنچی. ٹور کا آغاز شاہی فوڈ اسٹریٹ سے کیا گیا ہے.
لاہور کی حویلیاں کے نام سے ٹور میں 10 مختلف مقامات کی سیر کروائی گئی۔ اس ٹور میں مبارک حویلی، حویلی واجد علی شاہ، پاپڑ منڈی بازار، نوری بلڈنگ سمیت حویلی نونہال سنگھ کا وزٹ کروایا گیا۔ نقش سکول آف آرٹس، فقیر خانہ میوزیم، حویلی اویس میر اور حویلی بارود خانہ کی بھی سیر کروائی گئی۔ ڈپٹی ڈائریکٹر ٹورزم اصغر حسین اور اسسٹنٹ ڈائریکٹر سید حسن ہادی کا کہنا تھا کہ اندرون لاہور کی قدیم حویلیاں شہر کی تعمیراتی وراثت کا ایک اہم حصہ ہیں۔ لاہور کی حویلیاں جو کہ عام لوگوں کی ایکسیس میں نہیں ہوتی تھی، ورلڈ سٹی لاہور اتھارٹی نے ان کو عام عوام کے لیے اوپن کیا ہے، اور اس میں موچی گیٹ میں موجود مبارک حویلی ہے، اس کے بعد نوری بلڈنگ ہے جو گورنر نونہال سنگھ کی حویلی ہے، فقیر خانہ میوزیم ہے، اور اس کے علاوہ ہمارے پاس حویلی اویس میر بھی اس میں شامل ہے۔ عوام کو روشناس کرایا جا سکے، یہاں بتایا جا سکے کہ ہماری جو پرانا کلچر ہے، ہمارا ہیریٹیج ہے، تھرو دا اولڈ حویلیز آف لاہور، وہ لوگوں کے سامنے لایا جائے۔ سیاحوں کا کہنا تھا کہ ایسے ٹور کا انعقاد کرنا قابل تعریف عمل ہے۔ نسل نو کو لاہور کی تاریخ سے روشناس کروانے میں مدد حاصل ہوتی ہے۔ حویلی بارود خانہ مجھے دیکھنے کا بہت شوق تھا، تو ہم نے کہا ٹھیک ہے، اٹس گڈ منی ایز ویل، ساتھ میں سے برنچ بھی ہے اور پورا ٹور بھی ہے، نیلا رکشا رائڈ بھی ہے۔ ہم نے بہت سارے ٹورز دیکھے ہیں، ویسے ہم جاتے ہیں تو شاہی قلعہ دیکھتے ہیں، مسجد دیکھتے ہیں، لیکن یہ حویلیوں کا ایک بڑا یونیک ٹور ہے۔ سیاح ہمیشہ اندرون لاہور کی قدیم حویلیوں کی معماری نزاکتوں سے متاثر رہے ہیں۔ مغلیہ، سکھ اور برطانوی ادوار کے دوران تعمیر کی گئی یہ حویلیاں مختلف تاریخی ادوار کے روایتی طرز زندگی، گلی محلوں کی ثقافت اور معاشرتی پہلوؤں کی نمائندگی بھی کرتی ہے۔ کیمرامین معراج کے ساتھ کلیم اختر، سٹی 42 لاہور۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے۔